سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر دنیا میں آئے ہو تو کوئی کام کر جاؤ. واہ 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 واہ. اگر دنیا میں آئے ہو تو کوئی کام کر جاؤ, خدا توفیق دے تو خدمت اسلام کر. سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات. خدا توفیق دے تو خدمت اسلام کر جاؤ. بے شک بے شک. برادران ملت اسلامیہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کے جواب سلام کیا سلام پہ ایک دعا ہے. بڑی مایوسی کے ساتھ جواب دیا ہم نے, کہا السلام علیکم, تو ایک آدمی لوگ نے کہہ دیا وعلیکم السلام. یہ سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اللہ تمہیں سلامت رکھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تمہیں قائم اور دائم رکھے. بے شک بے شک. تم سلامت رہو, محفوظ رہو, خوش رہو, کامیاب رہو. بے شک. اور اس کا جواب ہے وعلیکم السلام, اور تم پر بھی سلامتی ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور رحمت اللہ, اور تم پر رحمتیں نازل ہو. برکات ہوں, اور تم پہ برکتیں نازل ہو. واہ واہ واہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک مرتبہ سلام کرتا ہے تو یہ دعا کرتا ہے. اور دیکھیے, ایک میں منقولہ وقت ہو گیا زیادہ, بات یہ سمجھ لیجیے, میں چونکہ اسکول سے آ رہا ہوں اور اسکول میں ایک ہماری سہایک اتیاپکا بھی نہیں آئی, جیسی کوئی بات اس نے فون کر دیا کہ ہم وہ پلا دے گئے تھے, لوٹے پلا دے گئے. تو ہم ارجنٹ میں وہاں سے چلے کہ بھئی یہاں فاتحہ میں ضروری آنا. اب وہاں سے چل رہے یہاں پر, کہا کہ پروگرام ہم نے اکرم کو بھیجا ٹالی چونکہ ہم لے کے گئے تھے. یہ ڈپٹر بتانے کا نہیں ہے, لیکن ایک سب سے بڑی بات ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی ایک حدیث ہے, خیر الامور اوسطھا. خیر الامور اوسطھا, ہر نیک عمل وہ کیسا ہونا چاہیے, میانہ روی کے ساتھ ہونا چاہیے, درمیانہ ہونا چاہیے. اور اسی بزرگ نے کہا ہے کہ بے ادب بے نصیب اور سبحان اللہ بے شک. بے ادب بے نصیب کیا بات ہے, بے ادب بے نصیب بے شک. سبحان بے ادب ہے وہ, چاہے جو کچھ بھی کر ڈالے, چاہے سر جبل کھڑا ہو جائے, کبھی اسے عزت ملنے والی نہیں. بے شک اللہ اکبر. اور جو بے ادب ہے اسے سب کچھ ملے گا. بے شک سبحان اللہ. نبی کی بارگاہ میں جو ادب کے ساتھ آیا ہو. سبحان اللہ. نعرہ عزیزان محترم اور بزرگوں, تو ہمیں یہ پیغام دیا جاتا ہے, اور آج زیادہ تر میں یہ ممبر رسول ہے, میں یہاں سے پیغام دے رہا ہوں کہ میں جب دیکھتا ہوں کہ ارے جب یہ پروگرام یہ شروع ہو رہا تھا تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بچے یہاں پر موجود تھے اور یہ بتا رہے جن سے کہا گیا کہ بھئی یہاں پہ پڑھو, تو سوال ہی میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج بھی وہ سمجھ لیں, آج نے ان کی مدد, آج کہا مان ان کا. سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک. آج لے ان کی مدد حق ہے بے شک. آج کہا مان ان کا, اور پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے میرے عزیزوں